जब मैंने उनकी किताबें पढ़ी, तो जो रिएक्शन माशरे की तरफ से, घर की तरफ से आया, कहते हैं ना जब आपकी मुखालफत बहुत ज़्यादा तो आप सोचते हैं कि आप शायद कोई सच्ची बात ही कर रहे हैं, कि सारे दुश्मन की क्योंकि देखिए जब मैं कहता था मैंने इस्लाम भी छोड़ दिया, मैं देखूँगा जो दीन पसंद आएगा करूँगा, उस वक़्त इतनी मुखालफत नहीं थी। जब मैंने अहमदियत को इख्तियार किया तो इतनी शदीद मुखालफत, मैंने कहा इनमें आखिर क्या है बेचारों में? कि आपको अंदाज़ा नहीं है ना, पाकिस्तान में आप क्रिश्चियन होके फिर भी ज़िंदा रह सकते हैं, हिंदू होके फिर अगरचे तकालीफ हैं, ज़िंदा रह सकते हैं। अहमदियों को तो कत्ल कर दें अगर आप ना पाकिस्तान में, आप हीरो बन जाते हुँ, हैं, आपको पुलिस भी नहीं पकड़ती, पता है आपको? जी। पुलिस भी अरेस्ट नहीं करती आपको, आप हीरो बन जाते हैं। तो वहाँ मज़लूमों के साथ मैं खड़ा हुआ और जो शिद्दत से मुखालफत हुई ना, उसने मुझे और धकेला अहमदियत की तरफ। और फिर मैंने कहा ना द शुगर कोटेड इस्लाम था, जैसे उनका जो स्लोगन है, लव फॉर ऑल, हेटेड फॉर नन, ये एमडी का स्लोगन है मेन, मोहब्बत सबके लिए, नफरत किसी से नहीं। तो इन चीज़ों से थोड़ा इंस्पायर होके मैं उस तरफ गया और एक और उनकी इंटरप्रिटेशन ये थी कि वो मौजज़ों को भी उस तरह नहीं लेते, कि जैसे हुँ, ना कि बाकी फ़िरकों में है कि ईसा अलैहि सलाम जिस्म समेत आसमानों पे चले गए, आखिरी ज़माने में वही उड़ते हुए आएँगे आसमानों से। वो कहते हैं नहीं, मोज़े जो होते हैं ये एक कानून कुदरत दूसरे कानून कुदरत पे हावी आ जाते हैं, कानून कुदरत टूटता नहीं है, तो वो रैशनल बनते हैं। तो इन चीज़ों ने वो कहते हैं ईसा अलैहि सलाम भी फ़ौत हो गए, किसी ईसा जैसे ने उम्मत में आना था, उससे मुराद गुलाम अहमद कादियानी है, ईसा ने वापस नहीं आना। तो ये थोड़ी रैशनल बातें जो मुझे लगी, मैं उस तरफ गया और असल हुँ। चीज़ जिसने मुझे रोके रखा और तबलीग पे मजबूर किया वो था कि मज़लूम बहुत है अहमदी। लेकिन चूँकि इस्लाम की बहुत सी बातें फिर भी मुझे चुभती रहीं, तो अल्टीमेटली मैंने इस्लाम को टोटली खैराबाद कह दिया, टोटली छोड़ दिया। आपने गुलाम अहमद कादियानी साहब की बात की, तो मैंने कई बार ये बात सुनी है कि गुलाम अहमद कादियानी साहब जो हैं, उन्होंने नबूवत का दावा किया है। इस बात में कितनी सच्चाई है सरमद अहमद साहब? मैं इस पे टॉपिक पे बहुत तवील गुफ्तगू कर सकता हूँ, लेकिन चलिए मेरे ज़हन में ऐसा नहीं था कि ये हम बात करेंगे ज़्यादा तफ़सील में। देखिए क्योंकि मैं ना अब किसी को भी डिफेंड नहीं कर रहा। ना मैं अहमदी मुसलमान हूँ, ना मैं सुन्नी मुसलमान हूँ, मैं इस्लाम टोटली छोड़ चुका। हाँ, जी। जो हकीकत है बताता चलूँ। देखिए ये जो कहते हैं ना वो अहमदी हुज़ूर के बाद, प्रॉफ़ेट मोहम्मद के बाद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद को नबी मानते हैं, ये बात पार्शियल ट्रुथ है। पार्शियल ट्रुथ कैसे? वो नबी, ताबे और ज़िल्ली मानते हैं। प्रॉफ़ेट मोहम्मद के ताबे, सबॉर्डिनेट नबी मानते हैं, इंडिपेंडेंट नबी नहीं मानते। और वो ये कहते हैं कि देखिए फ़र्क इतना है नहीं असल में दोनों में। आप तो रहे हैं मुसलमान भी, क्या मुसलमानों में आखिरी ज़माने में ईसा अलैहि सलाम के आने का तसव्वुर है? है ना? हुँ, जी, जब ईसा अलैहि सलाम आएँगे, तो वो तो नबी थे ना। जी। नबूवत खुद ये कुरान में है कि खुदा एक दफ़ा नेमत देके छीनता नहीं है। तो मुसलमानों का ये अकीदा है कि ईसा अलैहि सलाम जब आएँगे, अगरचे नबूवत उनके साथ होगी, लेकिन प्रॉफ़ेट मोहम्मद के ताबे हो जाएँगे, नबी फिर भी होंगे वो। नबूवत का टाइटल क्यों देखिए ना जब ईसा आएँगे और कुरान में तो तब भी ईसा नबी अल्लाह लिखा होगा ना, और नबी अल्लाह कट तो हाँ, नहीं जाएगा। लेकिन लेकिन शरीयत जो है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ॉलो करेंगे आकर, ऐसा इनका मानना है। हाँ, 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 तो मिर्ज़ा ग़ुलाम नबी तो यही कह रहे हैं ना, जी, यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। जी। फ़र्क इस बात में नहीं है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ने वही ईसा होने का दावा किया जिसकी प्रोफेसीज़ प्रॉफ़ेट मोहम्मद ने की थी, ठीक है? बाकी मुसलमान ये बातें हैं कि वो मानते हैं कि वही ईसा जो जिन पे इंजील नाज़िल हुई थी, वो ज़िंदा आसमानों पे हैं, वो दोबारा आएँगे। अहमदी कहते हैं वो ईसा फ़ौत हो गया और हर इंसान दुनिया में आके फ़ौत होता है, कोई आसमान पे नहीं जाता। एक ईसा जैसे ने आना था इस उम्मत में, उसकी पेशगोई थी और उसी को सही मुस्लिम की एक ही हदीस में आने वाले ईसा को 4 मर्तबा नबी अल्लाह कहा। तो वो और फिर एक इब्न माजा की हदीस है, लल मेहदियो इल्ला ईसा, कि मेहदी और ईसा जो हैं वो एक ही हैं। तो कादियानी ये कहते हैं कि इमाम मेहदी और ईसा अलग नहीं है, इसी उम्मत में पैदा होना था। प्रॉफिट के ताबे, शरीयत कोई नई नहीं, मिर्ज़ा साहब भी शरीयत कोई नई नहीं लाए। कोई नई वो नहीं लेकर आए किताब। प्रॉफिट मोहम्मद के ताबे नबी इन मानों में उनके बकौल कि चूँकि 72 फ़िरके हो गए थे, इस्लाम की असल इंटरप्रिटेशन दुनिया से उठ गई थी, उसको कायम करने खुदा ने उनको वही और इल्हाम के ज़रिए एक तरह से ना रिवाइव किया है कुरान को, एक तरह से रिवाइव जी, किया है इस्लाम को। ये उनका दावा है। ये दावा नहीं है कि वो इंडिपेंडेंट प्रॉफिट है। ठीक है, बहुत-बहुत शुक्रिया इस वज़ाहत करने के लिए समद साहब। चलिए अब अपनी वापस आते हैं आपकी जर्नी के ऊपर। जी, तो फिर आपने इस्लाम क्विट कर दिया।
تو پھر اسلام ابھی چھوڑنے کے بعد میں جی چلیں ایک آدھ سوال اور کر لیتے ہیں کہ آگے کیا ہوا. مجھے جلدی تھی کہ میں اپنی پریزنٹیشن پہ جاؤں, چلے اس کے بعد میں جاتے ہیں. ہاں جی میں وہی کہہ رہا تھا کہ آپ نے اسلام کوئٹ کر دیا, تو میں ایکچوئل میں بس یہ جاننا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ اسلام چھوڑنے کے بعد میں بات کیا پھر ہوا. یہ آپ کا یہ جو راستہ ہے اپنشد تک کا, اسپرچولیٹی تک کا, آپ اس طرف کیسے مڑ گئے, اس طرف کیسے آپ جی چلیں یہ بہت اچھا سوال ہے. یہ شاید میں نے ابھی تک کہیں بھی ایکسپلین نہیں کیا. ابھی تک جتنے میں نے تھوڑے بہت پوڈ کاسٹ کیے ہیں کہیں بھی اس کو ایکسپلین نہیں کیا. آپ نے مجھے موقع دیا میں اس کو بھی تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. جی دیکھیں مذہب سے میری اٹیچمنٹ جیسے کہ آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا اتنی شدید تھی. میں نے 35 سال 30 سال 32 سال اتنی تبلیغ کی, تہجدیں پڑھی, نمازیں پڑھی. میں بہت پریکٹسنگ, جب احمدی ہوا تو بڑا یعنی ڈیووٹڈ احمدی مسلم تھا. تو جب مجھے یہ احساس ہوا کہ یہ اسلام جو ہے سچا مذہب ہے ہی نہیں, مجھے بیوقوف بنایا گیا ہے, میں اتنا ٹوٹ گیا, اتنا ایموشنلی میں ہرٹ ہوا کہ میں مطلب انگزائٹی اور ڈپریشن میں چلا گیا. کیونکہ میں ایک چھوٹی سی ایک بات شیئر کر لوں آپ سے. میرا ایک دوست ہے, وہ میرے ذریعے احمدی ہوا تھا. وہ مجھ سے اکثر پوچھتا تھا, میں اس کے سامنے بعض دفعہ بچوں کی طرف بلک بلک کے روتا تھا. وہ کہتا کہ آپ کیوں اتنا رو رہے ہیں؟ میں کہتا تھا مجھے رونے دو, میرا خدا مر گیا, میرا اللہ مر گیا. تو میری یہ حالت تھی, اتنی میری ایموشنل اٹیچمنٹ اسلام سے اور اللہ سے تھی. تو جب میں نے چھوڑا اسلام کو, چھوڑا سے مراد میرا دل ٹوٹ گیا نا, کہ مجھے نظر آ گیا کہ بیوقوف بنایا گیا. نہ صرف مجھے, میرے آبا اجداد کو بیوقوف بنایا گیا. تو شروع میں تو میں بہت ٹوٹ گیا. لیکن کہتے ہیں نا شاید اب یہ دیکھیں اتفاق کیسے تھا, میں اپنشد کی طرف یا اسپرچولیٹی کی طرف کیسے آیا, کیوں آیا. میرے ایک آسٹریلیا میں دوست ہیں, شاید وہ بھی یہ بات میں سنیں گے. اچھا میں لائیو اپنے چینل پہ نہیں کر رہا, لیکن آپ کی اجازت ہے نا میں اس کے کچھ حصے لے کے جو خاص طور پہ جتنی دیر میں ہوں وہ اپنے چینل پہ ڈال دوں گا, ٹھیک ہے؟ جی آلویز ٹھیک. تو وہ میرے دوست ہیں, جب ان کو پتا چلا کہ میں کافی مینٹلی ڈسٹرب ہوں, تو انہوں نے مجھے کچھ کتابیں دل بہلانے کے لیے کہ جی آپ فلاسفیز پڑھیں, ایرسٹوٹل کو پڑھیں, کچھ نہ آڈیو بکس, کچھ اور بکس مجھے ریکمینڈ کرنی شروع کی. مختصر کرتا ہوں بات کو, بکس میں نے پڑھی لیکن خاص وہ انگزائٹی ڈپریشن میں کوئی خاص بات. پھر انہوں نے مجھے کہا میڈیٹیشن کریں. انہوں نے سیم ہیرس کا ایک ایپ ہے ویکنگ اپ کر کے, ایک ان کا ایپ ہے میڈیٹیشن کا, وہ بھی میں نے تھوڑا ٹرائی کیا. لیکن چند دن کی میڈیٹیشن, لیکن مزہ نہیں آیا, خاص مزہ نہیں آیا. لیکن مختصر کرتا ہوں بات, جب وہ کتابیں دیتے رہے تو ایک کتاب انہوں نے مجھے آڈیو بک بھیجی, ایکارٹ ٹولے کی, شاید پتہ نہیں آپ نے نام سنا ہے کہ نہیں سنا. اسپرچوئل ٹیچر ہیں وہ بھی, جرمن ہے ویسے تو, لیکن انگلش میں کتابیں لکھتے ہیں. تو ان کی کتاب کا نام تھا دی پاور آف ناؤ. وہ جب میں نے پڑھی نا تو وہ ایک طرح سے نا, بلکہ ایک بہت گہری بات رہ گئی, وہ میں بتا دوں. جب میں ابھی ایکارٹ ٹولے کی بک سے پہلے جب میں بہت ڈپریشن اور اس میں تھا, تو ایک دن بیٹھے بیٹھے سمی صاحب یقین کریں, اس سے پہلے مجھے نان ڈویلٹی کا, ادویتا ویدانتا کا اور وحدت الوجود کا کوئی پتہ نہیں. مطلب اتنا پتا تھا, نام سنے ہوئے تھے, ان ڈیپتھ نہ دلچسپی کبھی ہوئی تھی, نہ ان کی تفصیل میں کبھی گیا تھا. ایک دن بیٹھے پارک میں بیٹھا تھا, بیٹھے بیٹھے نا شدید دل میں خیال پیدا ہوا کہ کائنات جو ہے نا میری آنکھوں کے ذریعے خود اپنے آپ کو دیکھ رہی ہے. تو میرا دوست جو میں نے بتایا نا اکثر ساتھ ہوتا ہے یہاں پہ, اس نے بھی مذہب چھوڑ دیا. اس سے میں نے اس کا نام لے کے کہا, اس کا نام یہاں نہیں لوں گا میں, کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ کائنات ہماری آنکھوں سے اپنے آپ کو دیکھ رہی ہے. تو یہ خیال بڑی شدت سے میرے دل میں نا گڑتا گیا. اور پھر جب کتابیں جو دوست دے رہے تھے, جب انہوں نے پاور آف ناؤ مجھے دی نا, مجھے لگا کہ یہ خیال میرا نہیں ہے, یہ تو بڑا پرانا خیال ہے. یعنی میں پہلے سمجھا تھا یہ صرف میرا خیال ہے. تب مجھے پتا چلا کہ یہ جو ہے نان ڈویلٹی, ادویتا ویدانتا, جس کو صوفی بھی اس کو لیتے, تو یہاں اپنشد سے ہیں, اس کو اسلام سے نفی کرتے ہیں خام خواہ. آپ کو پتا ہوگا نا, صوفی اسپرچولیٹی کو وہ ظاہر یہ کرتے ہیں کہ وہ قرآن اور اسلام اور پروفٹ کو فالو کر رہے ہیں, لیکن ایکچولی وہ اپنشد کو فالو کر رہے ہیں, ایکچولی وہ بھگوت گیتا کو فالو کر رہے ہیں. میں نے کہیں اور ایک ہمارے مسلمان تھے, حیران میں کہنے لگے اچھا صوفی, دراصل میں نے کہا جی یہ بیچارے. بہت بڑا ریزن یہ ہے نا احمد صاحب, کہ اگر آپ اسپرچولیٹی کو آپ ڈھونڈنے جائیں گے قرآن و سنت کے اندر, تو جناب آپ کے ہاتھ صرف اور صرف مایوسی لگے گی. آپ کو اسپرچولیٹی تو ملنا تو بہت دور کی بات ہے, آپ کو اسپرچولیٹی کا لفظ تک نہیں ملے گا قرآن و سنت کے اندر. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو بہرحال تو جب مجھے ایکارٹ ٹولے کی پاور آف ناؤ سے مجھے مطلب یہ احساس ہوا کہ یار یہ
रियलिटी एक है, गालिबन रियलिटी एक है जो इनफाइनाइट है, और वो फाइनाइट व्यू पॉइंट से, क्योंकि और उसमें इनफाइनाइट क्रिएटिविटी का पोटेंशियल है, तो वो फाइनाइट व्यू पॉइंट से अपनी ही क्रिएटिविटी को खुद ऑब्जर्व कर रही है, एक पॉसिबिलिटी। इसने मुझे बड़ा इंस्पायर किया। और उसके बाद कहते हैं ना, जब मैंने वो ऑडियो बुक सुनी, इंटरनेट से सुनी, तो फिर मुझे ना रिकमेंडेशन में उसी किस्म की और चीजें आने लगी। फिर स्वामी सर्वपरियानंद साहब को सुनना शुरू किया, वो भी यही बातें कर रहे थे। फिर रूपर्ट स्पायरा बड़े अच्छे, उनके बल्कि मैं समझता हूँ वो मेरे आजकल टीचर हैं, वो ऑक्सफोर्ड में होते हैं, वो भी अद्वैता वेदांता का और इंडियन फिलोसफी की टीचर है, बहुत अच्छे टीचर हैं यहाँ यूके में। तो भारत इस तरह का ना मेरा शायद मेरी तलब सच्ची थी, अल्टीमेटली खुदा मुझे मिल गया, सच्चा खुदा मिल गया। वो खुदा मिला जो उपनिषद पेश करती हैं, जो भगवत गीता पेश करती है, जो वेदास पेश करते हैं। तो ये मेरी कहानी है। और उसके बाद फिर उसके बाद जो मैंने मेडिटेशन शुरू की, जब मुझे समझ आई कि मेडिटेशन है क्या, कि कतरे का समुद्र में डिसॉल्व हो जाना, इंसान की आई एम का खुदा की आई में डिसॉल्व हो जाना। जितना सुकून, देखें तहज्जुद पढ़ते हुए भी मुझे सुकून मिलता था, मैं झूठ नहीं बोलूंगा कि नहीं मिलता था, लेकिन जो मेडिटेशन में मुझे सुकून मिलता है, उसका 1% भी नहीं था तहज्जुद में। तो इस तरह फिर मैं ये उपनिषद और इस तरह, तो अब मैं स्पिरिचुअल, मतलब मैं स्पिरिचुअलिटी का फॉलोअर तो नहीं, मैं फॉलोअर देखिए मैं उपनिषद से भी वो चीजें लेता हूँ जो मेरे साथ रेजोनेट करती हैं, भगवत गीता से वो चीजें लेता हूँ जो मेरे साथ रेजोनेट करती हैं, फिर बाकी काटोले हैं, रूपर्ट स्पायरा है। लेकिन मैं बरमला ये कहता हूँ कि जितना गहरा फलसफा और स्पिरिचुअलिटी इंडियन फिलोसफी में है, उसका 1% भी अब्राहमिक रिलीजन में नहीं है। नहीं है। तो आपने जो उपनिषद जो स्पिरिचुअलिटी को लिया है और उपनिषद को आपने जो समझा है, तो आपने इसके लिए उपनिषद को पढ़ा है सर? आपको कोई मौका मिला पढ़ने का? जी, मैंने उपनिषद 4 वॉल्यूम में मैंने लिया था अमेज़न से, 4 वॉल्यूम्स में उपनिषद थे वो मैंने पढ़ी, 4 बुक्स हैं उसकी, वो पढ़ी। भगवत गीता मैंने मल्टीपल टाइम पढ़ी, और वेदास के लेक्चर मैंने बेतहाशा सुने हैं इनके। मेरा नहीं ख्याल कि कोई लेक्चर ऐसा होगा स्वामी प्रियानंदा का जो मैंने ना सुना हो। तो उपनिषद तो आपको पता है बहुत सारे हैं, लेकिन जो 18 जो है, जो ये नहीं कहना चाहिए उसके फंडामेंटल है, और वैसे 108 तक के करीब है, लेकिन मैंने वो जो है 18 उपनिषद मोर देन वंस पढ़े हैं, भगवत गीता मोर देन वंस पढ़ी है, और स्वामी सर्वपरियानंदा को बेशुमार सुना है। तो अब मैं इस रास्ते पे हूँ कि जहां खुदा की आई एम और मेरी आई एम अलग नहीं है। आई एम एक है, बॉडी माइंड डिफरेंट है। या खुदा ही की आई एम का एक फाइनाइट वर्जन है जो खुदा की क्रिएटिविटी को इस फाइनाइट आई एम के जरिए, बॉडी माइंड के जरिए ऑब्जर्व कर रहा है। अच्छा समीर साहब, यहाँ एक सवाल जी, मजहबी लोग जो ये कहते हैं कि जब मुसलमान की हम बात कर लेते हैं कि जब कुछ भी नहीं था खुदा था, ठीक है, और खुदा ने कुन कहा, कायनात बन गई। मैं इनसे भी बात करता हूँ मुसलमानों से, इनको मैं कहता हूँ देखो क्रिएशन 2 तरह हो सकती है। एक ये कि रॉ मटेरियल मौजूद हो, उसे जोड़ तोड़ के आप कुछ बना दें। एक ऐसे हो सकती है कि आपके माइंड में एक इमेजिनेशन पैदा हो, ख्याल हो, और वो ख्याल खुद ब खुद मुजस्सम हो जाए। जब आप मुसलमान भी ये कहते हो कि जब खुदा कुछ भी नहीं था, खुदा था, रॉ मटेरियल तो था नहीं, तो फिर खुदा ने किस चीज से बनाया? भाई कुन कहने से पहले कोई इमेजिनेशन आई होगी ना ज़हन में। मैं अपनी बात समझा पा रहा हूँ, यानी कुन कहने से पहले खुदा ने कोई तसव्वुर किया होगा ना कि मैं ऐसी चीज बनाऊं, और फिर वो चीज हो गई। अगर ये खुद भी अगर गौर करें तो ये भी वही बात कर रहे हैं जो उपनिषद कर रही हैं। ये अकल के मोटे समझ नहीं रहे बात को, कि खुदा का तसव्वुर ही मुजस्सम हो गया, क्योंकि रॉ मटेरियल अलग है ही नहीं। यानी इसकी मिसाल ऐसे है समीर साहब कि जब मेरा माइंड जो यूनिटी है, इकाई है, जब मैं रात में सोता हूँ तो वो एक पूरी कायनात क्रिएट करता है कि नहीं करता? बिल्डिंग्स होती हैं, पहाड़ होते हैं, दरख्त होते हैं, बादल होते हैं, वो किस चीज के बने होते हैं? उस वक्त ऐसा लग रहा होता है ये 10,000 चीजें वाकईतन अलग हैं, मटेरियल अलग है, माइंड अलग है जो यहाँ से देख रहा है, लेकिन बना हुआ सारा माइंड का है।
تو مجھے مطلب یہ چیز اتنی ہانٹ کرتی ہے کہ مذہبی لوگوں میں اتنی یا تو عقل نہیں ہے یا اتنی کرج نہیں ہے کہ کہہ سکیں حقیقت ایک ہی ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ کریشن الگ ہے اور کریٹر الگ ہے. ایک اور ہے وہ ستیا کر کے ہیں, وہ بھی آتے ہیں یوٹیوب پہ, ستیا نام ہے, دیکھیں آپ نے, بڑے اچھے وہ بھی ہیں نان ڈویلٹی کے, اور وہ بڑی ایک اچھی بات کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں دیر از نو, ستیہ انویشی کی شاید آپ بات کر رہے ہیں, ستیہ انویشی کا پورا نام مجھے پورا نام یاد ہے, وہ جب پگڑی جیسی باندھتے ہیں اور وہ اینی ہو ستیا کر کے ان کا چینل ہے. اینی ہو, انہوں نے ایک بات بڑی اچھی کہی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ اگر غور کریں دیر از نو کریشن. بھائی کریشن کا تو مطلب ہے کہ ایک چیز بن کے مکمل ہو کے ٹھہر گئی. کائنات میں کوئی چیز ٹھہری ہوئی ہے؟ ایک ذرہ بھی ٹھہرا ہوا نہیں ہے. بعض چیزیں بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہی ہیں, بعض سلو ہو رہی ہیں. اٹ مینس دیر از اونلی کریٹیوٹی. کائنات میں صرف کریٹیوٹی ہے, کریشن تو ہے. کریشن کا مطلب کہ چیز بن کے مکمل ہو جائے, ٹھہر جائے. ٹھہری ہوئی تو کوئی چیز نہیں ہے. جب دیر از نو کریشن سو دیر از نو کریٹر آئیدر, دیر از اونلی کریٹیوٹی. ایک مائنڈ ہے جس کی ساری کریٹیوٹی ہے, اور وہ فائنٹ ویو پوائنٹ سے اپنی کریٹیوٹی کو خود مشاہدہ کر رہا ہے. تو بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ یہ موسٹ پروبیبل ٹروتھ ہے. خدا کا الگ ہونا, اور اب وہ آ جاتے ہیں پریزنٹیشن پہ کہ خدا کا تصور اسلام میں کتنا بھونڈا ہے. اس تصور کے ہم لوگ جو ہے اب پریزنٹیشن کی طرف بالکل چلیں گے, اور جو آج کا ٹاپک ہے ڈز اسلام میک سینس, اس پہ بات کریں گے. لیکن ابھی جو آپ نے ایک مدعا جو اٹھایا ہے نا, اس سے میرے ذہن کے اندر بھی ایک سوال کھڑا ہو گیا, کیوریوسٹی آ گئی. تو میں یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, ایکچولی آپ کی رہنمائی چاہتا ہوں اس پہ, آپ کیا سمجھتے ہیں. یہ دیکھیے, جب خدا نے اگر اس کائنات کو کن فیکن کے ذریعے بنایا ہے, حالانکہ ہمیں قرآن کے اندر ایسی ایک بھی آیت نہیں ملتی کہ جو یہ ایکچوئل میں ڈسکرائب کرتی ہو کہ اللہ نے کن فیکن سے کیا بنایا ہے. بس وہ یہ کہتا ہے کہ جو بھی بنانا چاہتا ہے اللہ وہ ہو جاتا ہے. اب سے کیا ہے, ہو جاتا ہے. لیکن اللہ یہ نہیں بتاتا کہ اللہ نے کن فیکن سے ایکچولی بنایا کیا ہے. لیکن پھر بھی فار دا شیک آف آرگیومنٹ چلے مان لیں کہ اللہ نے کائنات جو ہے وہ کن فیکن سے بنائی. لیکن کن فیکن سے بنانے کے لیے دو چیزیں ہونا کمپلسری ہے, بالکل جیسا کہ آپ نے کہا. ایک تو یہ کہ بنانے والا جو خالق کائنات ہے اس کو یہ پتا ہو, اس کے پاس ایسا کوئی نمونہ ہو, یا اس کے مائنڈ میں وہ چیز ہو کہ اس کو کائنات کیسی بنانی ہے, پہلے سے وہ نقشہ اس کے دماغ میں موجود ہو. اور پھر جو طاقت, جو انرجی, یا جو اس کو کلمہ کہہ دیں آپ, اللہ کا جو کلمہ ہے جو کہ کہتا ہے کن اور فیکن ہو جاتا ہے, تو اس کلمے کے اندر وہ صلاحیت ہونی چاہیے کہ وہ یہ جان سکتا ہے اس کا کلمہ کہ بھائی اللہ ایکچوئل میں بنانا کیا چاہتا ہے, خالق کائنات ایکچوئل میں کریٹ کیا کرنا چاہتا ہے اس کلمے سے, تاکہ مجھے وہی کریٹ کرنا ہے یا وہی کریٹ ہونا ہے. تو اگر ایسا ہوگا تو اس طریقے سے تو سرمد صاحب اکیلا, اللہ پھر بھی اکیلا نہیں رہے گا, کیونکہ اس کا تو ایک ثانی اس کا کلمہ ہو جائے گا نا, کیونکہ وہ بھی جانتا ہے, اس کے کلام میں بھی وہ طاقت ہو جائے گی. اس پر آپ کیا سمجھتے ہیں, مطلب ویسے تو ہے ہی یہ لاجیکل چیز, آپ کی لاجک بالکل صحیح. میں دیکھیں یہی کہنا چاہتا ہوں, نان ڈویلٹی کے علاوہ کوئی چارہ ہے نہیں. اب دیکھیں نا, میں نے جس اینگل سے بتایا وہ ایک اینگل تھا کہ اگر کوئی را مٹیریل نہیں تھا تو اس کا خیال, آپ نے جیسے بات کہی, کوئی خیال ہی ہوگا نا, کوئی امیجنیشن ہوگی نا, ایک امیجنیشن ذہن میں پیدا ہوئی اور وہ سولیڈیفائی ہو گئی. تو اٹ مینس کہ یہ سب کچھ اسی مائنڈ کا بنا ہوا ہے. اور آپ جو بات کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ الگ ہے, اس کا کلمہ اس سے الگ ہے, تو پھر بھی دو ہو گئے. اس کے کلمے میں اتنی طاقت تھی کہ وہ چیز ایک الگ بن گئی, تو ڈویلٹی تو پھر بھی آ گئی نا. تو دیکھیں, لوگ سمجھتے ہیں کہ توحید یا ونس آف گاڈ یہ ہے کہ خدا ایک الگ ہے, وہ بھی ایک وجود ہے, اور مخلوق بھی کروڑوں کی تعداد میں یا اربوں کی تعداد میں وہ بھی وجود رکھتے ہیں. میرے حساب سے ونس آف گاڈ یا توحید یہ ہے کہ وجود ایک ہی حقیقی ہے, باقی صرف اور صرف اپیرنس ہے, ایکچوئل نہیں ہے. اصل توحید تو یہ ہے جو کہ اپنشد میں ہے, جو کہ بھگوت گیتا میں ہے, جو کہ ویداس میں ہے, جو صوفی بھی اس کو کاپی وہاں سے کرتے ہیں. تو اجازت, اب میں اس کو بھی شروع کروں پریزنٹیشن کو. جی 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 بالکل بالکل جی. میں کروں گا اسکرین شیئر کروں گا اپنی, اور آپ مجھے بتائیے گا جب آ جائے. 1 منٹ.
जी, आप स्क्रीन शेयर कीजिए, मैं ले लेता हूँ। तब तक मैं अपने सभी सुनने वालों को एक बार फिर से ये गुज़ारिश करना चाहूँगा कि आप लोग इस डिस्कशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि ज़्यादा लोगों तक हमारी ये स्ट्रीम पहुँचे। और जल्दी ही दोस्तों मैं जो है लिंक शेयर करूँगा। वैसे मैंने थोड़ी देर पहले भी लिंक शेयर किया था, ओनली फॉर मुस्लिम। तो अगर कोई भाई हमारे साथ जुड़ना चाहेगा और हमारे साथ डिस्कस करना चाहेगा या कोई सवाल हो उसका मुझसे या सरमद साहब से, तो वो जॉइन कर सकता है और काउंटर करने के लिए भी जॉइन कर सकता है। लेकिन तब तक के लिए, जब तक सरमद साहब अपना मुद्दा रखते हैं, आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और फिर हम लिंक शेयर करेंगे। जी, प्लीज़ सरमद साहब आप वो शेयर मेरी कीजिए। स्क्रीन मेरे ख्याल हो नहीं रही स्क्रीन शेयर, आपने वहां से अलाउ की, अब आइए मेरे ख्याल जी, जी, आ गई है। आ गई है। जी। जी बताइएगा, फुल स्क्रीन नजर आ रही है आपको मेरी स्क्रीन? जी, जी, फुल स्क्रीन आ रही है। चलो गो अहेड। तो सुमित साहब, एक छोटी सी प्रेजेंटेशन मेरा था इरादा कि ये पेश करूं। तो सबसे जी। पहले जो है ना, इस्लामिक कॉन्सेप्ट ऑफ टेस्ट जो है, इस पे मैं बात करना चाहता कि ये कितना, क्या कहना चाहिए, रिडिकुलस है, या कितना मजाक खेज है और कितना अननेचुरल है। क्योंकि आजकल गांधी साहब का आपने नाम सुना होगा, वो भी काफी मशहूर है, और बाकी लोग भी कहते हैं कि दुनिया इम्तिहान है, और वो भी ये कहते हैं, वो कहते हैं कि दुनिया में जब आप नाइंसाफियां देखते हो ना, तो ये दुनिया इंसाफ के उस पे असूल पे नहीं बनी, बल्कि टेस्ट के असूल पे बनी है। तो मुसलमानों का ये अकीदा है कुरान को लेकर कि ये दुनिया टेस्ट है, अल्लाह ताला आजमा रहा है इंसानों को। जो उसका कहना मानेगा, उसकी कुरान को मानेगा, उस पर अमल करेगा, वो जन्नत में जाएगा, वरना हमेशा की दोज़ख होगी। तो अब मैं चाहता हूँ कि इसको जरा सा इसको एनालाइज करें हम कि अगर ये दुनिया जी। वाकई टेस्ट है, तो ये टेस्ट, दुनिया में टेस्ट कौन लेता है? दुनिया में टेस्ट लेती है यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस, असातिज़ा लेते हैं। इसलिए लेते हैं कि उनको 100% श्योर नहीं होता कि नतीजा क्या निकलेगा, स्टूडेंट कितने नंबर लाएगा। वो टेस्ट इसीलिए करना चाहते हैं ना। तो ये पहला सवाल ये पैदा होता है कि अगर खुदा ने टेस्ट, अल्लाह ने टेस्ट के लिए दुनिया पैदा की, तो रिजल्ट तो उसको पहले से पता है, क्योंकि मुसलमान मानते हैं कि वो आलिमुल गैब है, उसको मुस्तकबिल का भी पता है, हाल का भी पता है, माजी का भी पता है। तो ये टेस्ट कैसा है जिसमें टेस्ट लेने वाले को रिजल्ट पहले से पता है? एक बात जो कि लॉजिकल बिल्कुल भी नहीं है। दूसरी बात, टेस्ट किसका लिया जाना चाहिए? उसका लिया जाना चाहिए कि जो टेस्ट देने को तैयार हो। अब किसी सड़क चलते आदमी को तो आप पकड़ के नहीं ले जाएंगे कि भाई टेस्ट दो। तो क्या मुझे, आपको, या दुनिया जो इंसान है, खुदा ने हमारी कॉन्सेंट से भेजा है, हमें हमसे पूछ के भेजा कि टेस्ट है भाई, ये देखो ये सिलेबस है, क्या तुम ये तैयारी करके टेस्ट दोगे या नहीं दोगे? तो यानी जो लोग टेस्ट कहते हैं ना, उसको बड़ा समझते हैं कि हम बड़ा तीर मार रहे हैं, इस्लाम की बड़ी लॉजिक दिखा रहे हैं। मैं इस्लाम के टेस्ट के कॉन्सेप्ट को एनालाइज करके उसका भोंडा होना दिखाना चाह रहा हूँ। टेस्ट वो ले रहा है, नंबर 1 टेस्ट वो ले रहा है जिसको रिजल्ट पता है। टेस्ट उसका लिया जा रहा है जिससे पूछा ही नहीं गया कि तुम टेस्ट देने को तैयार भी हो कि नहीं। इसी पे मुझे उबैदुल्लाह अलीम का एक शेर याद आ गया। वो कहते हैं, मैं पूछ लूं कि क्या है मेरा जब्र इख्तियार, या रब ये मसला कभी आगाज से उठा। तो शायर भी ये कहता है कि भाई फ्री विल है कहाँ, मुझे क्या पूछ के भेजा तुमने जो टेस्ट ले रहे हो? तो टेस्ट उनका लिया जा रहा है जिनसे पूछा ही नहीं। तीसरी बात ये कि दुनिया में ऐसा कौन सा टेस्ट है कि जिसकी एक आपको चांस मिले? अच्छा, टेस्ट किस चीज का है? ईमान का, कि ईमान लाते हो और अच्छे अमल करते हो उसके मुताबिक या नहीं। और ईमान, कुरान शुरू यहाँ से होता है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन युमिनूना बिल गैब। गैब का मतलब है अननोएबल। अननोएबल पर ईमान लाना टेस्ट है, और अगर आपने गलती की तो आपको हमेशा हमेशा की जहन्नम में डाला जाएगा। तो ये कैसा टेस्ट है जिसमें चांस कोई नहीं है? टेस्ट जिसका लिया जा रहा है उससे पूछा नहीं जा रहा, और अननोएबल का इम्तिहान लिया जा रहा है, और अगर वो फेल हो जाता है तो उसको हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में डाल दिया जाता है, दूसरा चांस भी नहीं है। तो ये इसका रिडिकुलस होना या इसका भोंडा होना मैंने आपको बताया कि इस टेस्ट का कॉन्सेप्ट इस्लाम का बिल्कुल इलॉजिकल है, भोंडा है। उसके मुकाबले पे अगर हम उसी को देखें कि जो इंडियन कॉन्सेप्ट है जन्म, मुख्तलिफ जन्मों का, दैट मेक सेंस कि पर्पस जो है अल्टीमेटली हर एक का, यानी यह है कि हर एक रिफाइन हो जाए, हर एक जो है ना वो प्योरिटी पा ले।
اب اس نے جب تک امتحان دیتے رہنا ہے جب تک کہ وہ پیور نہیں ہو جاتا. تو دیٹ میک سینس. تو اسلامک ٹیسٹ کا کانسیپٹ کی نسبت انڈین فلسفی کا جو جنم جنم کا ہے کہ جب تک اس دنیا میں آتے رہنا ہے کہ جب تک آپ پیوریفائی ہو کے قطرہ جب تک سمندر میں نہ مل جائے جب تک اس کی انڈیویجویلٹی ختم نہ ہو جائے وہ اس دنیا میں آتا رہے گا. میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا. اب چلتے ہیں کہ ہاں یہ جو بات ہو رہی تھی کہ یہ بھی دیکھنا کیسا ٹیسٹ ہے. اب انسان کی زندگی محدود ہے یا نہیں, تو محدود غلطیوں کی غیر محدود سزا کیسے ہو اچھا سکتی آپ اس میں سرمد صاحب آپ اس میں ٹیسٹ میں جب اگلے موضوع پر جائیں گے تو مجھے بتائیے گا. پھر ایک پوائنٹ جو ہے وہ میں نے بھی ایڈ کرنا ہے اپنی سائڈ سے جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے. چلے سر ایک اس میں کہہ دوں کہ جو میں نے کہا کہ ٹیسٹ جی جو ہے اگر اس میں نے غلطی کی ہے تو بھئی محدود غلطی کی ہے نا, اور اگر کسی نے گناہ بھی کیے زندگی محدود ہے تو محدود غلطیوں کے لیے غیر محدود سزا کیسے ہو سکتی ہے. تو میں نے یہ 2 آیتیں رکھی ہیں کہ یہاں پہ ہے قرآن کی آیت ہے, اور جو اس کو قبول کرنے سے انکار کریں گے یعنی قرآن کو اور ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے وہ آگ میں جانے والے لوگ ہیں جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے. پھر ایک اور آیت ہے ہاں دوزخ کا راستہ جس میں وہ ہمیشہ جلتے رہیں گے. تو بنیادی بات یہ تھی کہ اسلام کا جو ٹیسٹ کا تصور ہے کہ ان نوئبل پر ایمان لانا, اور اگر غلطی کر دی تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم. جی آپ فرمائیے پھر آگے پہ جاتے ہیں. جی اس میں ایک پوائنٹ جو ہے نا بہت امپورٹنٹ ہے جو کہ ٹیسٹ کے تعلق سے رکھا جا سکتا ہے. جیسے کہ آپ نے کہا کہ ایک تو ٹیسٹ وہ لیتا ہے ٹیچر یا وہ یونیورسٹی لیتی ہے جس کو اصل میں پتہ نہیں ہے کہ نتائج کیا ہونے والے ہیں. جی پھر ایک طرف مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ آل نوئنگ ہے, وہ سب کچھ جاننے والا ہے, اس کو سب پتہ ہے. یہاں تک کہ اللہ نے تمام جو ہے قیامت تک ہونے والے تمام انسیڈنٹ جو ہے وہ کائنات کو خلق کرنے سے 50,000 سال پہلے ہی اللہ نے لکھ دیے. جی اللہ نے سب سے پہلی چیز جو تخلیق کی اس میں سب سے پہلی چیزوں میں ایک چیز قلم ہے. اور پھر اللہ نے کہا کہ قلم کو کہا کہ لکھ. قلم نے پوچھا میں کیا لکھوں, کہ اب سے لے کر کے قیامت تک ہونے والے تمام معاملات کو لکھ دے. لہٰذا وہ لکھ دیے گئے اور اللہ سب کی تقدیر بھی لکھ چکا لوح محفوظ کے اندر. تو یہاں پہ ایک مسئلہ یہ کھڑا ہو جاتا ہے سرمد صاحب کہ چلیے پہلی بات تو اللہ کو ٹیسٹ لینا نہیں چاہیے, لیکن اگر بہرحال اللہ ٹیسٹ لے بھی رہا ہے تو دیکھیے ایک یونیورسٹی اور ایک ٹیچر بھی جب اپنے شاگردوں کا ٹیسٹ لیتا ہے تو وہ پہلے ان کو ایکول جو ہے تعلیم دیتا ہے. یعنی کہ ایک ٹیچر کلاس میں آئے گا اور کلاس میں آ کر کے بلیک بورڈ کے اوپر وہ سارے بچوں کو یکساں پڑھائے گا. اب جس بچے نے دھیان سے اپنا سلیبس پڑھا اور دھیان سے جو ہے پڑھائی لکھائی میں دھیان دیا تو وہ اچھے نمبر کے ساتھ اچھی رینک کے ساتھ پاس آؤٹ ہوگا. جس نے لاپرواہی کی, کوتاہی کی, جس نے اچھے سے نہیں پڑھا وہ فیل ہو جائے گا. مگر بہرحال ٹیچر نے ان سب کو دیے ہیں ایکول رائٹس. ایک طرفہ انہوں نے ٹیچر نے سب کو پڑھایا ہے, کسی کے ساتھ بائسنس نہیں کی. آپ یہ دیکھیں کہ اگر ایمان کا ٹیسٹ اللہ لیتا ہے اور یہ کوئی کسی طرح کا ٹیسٹ ہے کہ بھائی کون ایمان کے ساتھ اس دنیا سے جائے گا اور کون بے ایمان جائے گا اور کون ایمان رکھے گا اور کون جو ہے کافر بنے گا, اس کے اوپر اگر فیصلہ ہونا ہے تو دیکھیے اللہ نے تو دنیا کے تمام جو مین کائنڈ ہے, جو کائنات ہے, اس کو یکساں رکھا ہی نہیں, ایکول رکھا ہی نہیں. بالکل. کیونکہ جب آپ نے وہ قوم پیدا کی جو اپنے آپ کو مسلمان کہتی ہے, اللہ اور نبی کے پیروکار کہتے ہیں, اللہ کے ماننے والے کہتے ہیں, تو بھائی اس بچے کو جو مسلم گھرانے میں پیدا ہو رہا ہے اس بچے کو تو بچپن سے یہ بتایا جاتا ہے کہ تمہارا رب جو ہے وہ اللہ ہے اور تمہارا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور تمہیں اس پر ایمان رکھنا ہے. لیکن وہیں اس اللہ نے وہ کافر بھی پیدا کیے جن کافروں کو ان کے گھر میں یا جن مشرکین کو ان کے گھر میں بتایا جاتا ہے کہ بھائی تمہارا جو خدا ہے وہ تو جیسس ہے, تمہارا جو خدا ہے وہ تو یہوہ ہے, تمہارا جو خدا ہے وہ تو رام ہے, کرشن ہے, مہادیو ہے, یا تمہارا جو ہے خدا فلانا ہے, ڈھمکانا, ان کو کوئی اور بتائے جاتے ہیں. تو لہذا جو بچہ بچپن سے اس کو جو تعلیم دی جاتی ہے, فیملی والے اس کی اپبرنگنگ جس طریقے سے کرتے ہیں, جس ماحول میں کرتے ہیں, اب انسان تو وہی بولے گا, وہی سیکھے گا. اس کے لیے تو بڑا مشکل ہے نا یہ کہ وہ اس تعلیم کو چھوڑ کر کے کسی دوسری جگہ جائے جب تک کہ وہ دونوں چیزوں کو پڑھ لکھ کر کے سمجھ کر کے کمپیریزن نہ کر لے. پھر لہٰذا ابھی لیکن ماننا یہ ہے کہ وہ اس انسان کا اپنا عمل ہوگا, اپنی کوششیں ہوگی جس سے وہ کسی کنکلوژن پہ پہنچے. جیسے آپ اور ہم پہنچے,
کہ ہم نے بالکل سمجھا کہ اسلام اچھا نہیں ہے اسلام میں پیدا ہونے کے بعد، اور کوئی یہ سمجھے کہ اسلام اچھا ہے کہیں اور پیدا ہونے کے بعد اسلام میں چلے، تو یہ اس کی جدوجہد اور کوشش میں، اس میں اللہ کا کوئی کمال نہیں ہے، پہلی بات۔ تو میرا کہنا صرف یہ ہے کہ یہ اللہ اگر ٹیسٹ لیتا بھی ہے اور پھر لوگوں کو خود مسلمان اور کافر پیدا کر کے تو ایک کو جو ہے اپارچونٹی دے دیتا ہے، ایک کے لیے ایزی کر دیتا ہے کہ وہ مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا تو اب وہ اللہ کو اللہ ہی پکار رہا ہے، نبی کو نبی پکار رہا ہے، اور ایک کے لیے اتنا مشکل کر دیا کہ اس کی واقفیت تک نہیں ہے اللہ کون ہے اور نبی کون ہے، اس کی تعلیمات کیا ہے اس سے واقفیت تک نہیں ہے۔ بالکل بالکل آپ کو نہیں لگتا کہ جو ٹیسٹ کا جو یہ فارمولا لگاتے ہیں یہ اللہ قرآن سے آتا ہو، نبی کی حدیث سے آتا ہو، یا ملاؤں کے خطبوں سے آتا ہو، تو یہ اپنے آپ میں جو ہے نا وہ لنگڑا لولا ہے؟ بالکل آپ کو نہیں لگتا؟ بالکل لگتا ہے۔ آپ نے ایک اور طرف توجہ دلائی، جو میں نے پوائنٹ کہے تھے اس میں اچھا پوائنٹ آپ نے ایڈ کیا۔ اس کا مطلب یہ کہ ٹیسٹ لینے والے کو نتیجہ پہلے سے پتہ ہے، ٹیسٹ جن کا ہونا ہے ان سے پوچھا نہیں گیا کہ تم نے ٹیسٹ دینا یا نہیں دینا۔ پھر تیسری بات یہ ہے کہ ہم سے یہ بھی نہیں پوچھا گیا کہ دنیا کے کس خطے میں ہمیں بھیجا جائے۔ وہ آپ والی بات کہ کسی کو مسلمان کے گھر پیدا کیا، کسی کو ہندو کے گھر پیدا کیا، کسی کو سکھ کے گھر پیدا کیا، تو یہ ہم سے تو نہیں پوچھا۔ تو اور دیکھیں سائنس بھی یہ کہتی ہے اور سائیکالوجی بھی یہ کہتی ہے کہ بچہ جو پیدا ہوتا ہے کچھ تو 5-7% تو ڈی این اے سے اپنا بیہیویئر اپنے پیرنٹ سے یا اپنے آبا و اجداد سے لے کر آتا ہے۔ اس کے بعد جو بیہیویئر ڈیولپ ہوتا ہے کسی بھی بچے کا، وہ لمحہ در لمحہ جو حالات اور واقعات اس کے گرد و پیش آتے ہیں ان سے اس کا بیہیویئر ڈیولپ ہوتا ہے نہ حالات۔ میں اس کو یہ بند کر دوں، ایک منٹ۔ جی جی پلیز ٹیک یور ٹائم۔ ہاں، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ سائیکالوجی بھی یہ بتاتی ہے کہ جو بچے کے بیہیویئر ڈیولپ ہوتا ہے وہ لمحہ در لمحہ جو اس کے ساتھ واقعات اور حالات پیش آ رہے ہیں جو اس کے قابو میں نہیں ہے، اس کے اختیار میں نہیں ہے۔ تو جس بندے کو جہاں بھیجا ہے وہ بھی تو بائی چانس ہے نا، وہ سب میرا اختیار تو ہے ہی نہیں۔ اگر مجھے کسی کرسچن کے گھر خدا پیدا کرتا تو 99% یا 95% چانس تھا کہ میں کرسچن رہتا۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں ٹیسٹ کے اس کو بالکل لنگڑا لولا ثابت کرتی ہیں اسلام کے کانسیپٹ کو۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ جی تو اگلی سلائیڈ پہ چلیں۔ جی جی پلیز پلیز۔ اچھا، اب دوسری بات جو ہے، ایسے تو قرآن میں بے شمار تعدادات ہیں، اب اس میں ہم چلتے ہیں قرآن میں اور اسلام میں۔ آج میں نے یہ کیا ہے کہ چونکہ اسلام جو ہے آپ کو بھی پتا ہوگا اور مجھے بھی معلوم ہے کہ صرف قرآن پہ نہیں ڈیپینڈ کرتا بلکہ قرآن اور سنت دونوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، کیونکہ تمام تفاصیل تو ہمیں احادیث سے ملتی ہیں۔ تو ہم آج احادیث کو بھی انالائز کرتے ہیں۔ تو اگلا میرا سلائیڈ ہے کہ ماڈرن سائنس ورسز اسلامک سائنس اور وائی سیزن چینج آن آور ارتھ۔ تو اچھا، میں نے یہ بات کیوں کی سمیر صاحب کہ آج کل نا آپ نے دیکھا ہوگا کہ جیسے جیسے سائنس ایڈوانس ہو رہی ہے تو ہمارے مسلمان جو آج کل کے ماڈرن مسلمان ہیں بڑی بڑی سائنسز نکال کے لاتے ہیں قرآن سے۔ کوئی سنگولیرٹی کی بات کر رہا ہوگا، کوئی بگ بینگ کی بات کر رہا ہوگا، وہ جو بھی ان کے ڈھکوسلے ہیں ثابت کچھ بھی نہیں ہو، کوئی سائنس قرآن سے ثابت نہیں ہوتی، بلکہ کیا کیا ریڈیکولس باتیں وہ آگے آئیں گی قرآن میں اور حدیث میں۔ لیکن مسلمانوں کو بڑا شوق ہے اپنے مذہب سے سائنس نکالنے کا۔ تو میں نے کہا ان کا بھی آج میں ذرا پول کھولوں کہ اسلام کے حدیث جو سورس ہے اور جو قرآن جو سورس ہے اس میں کتنی سائنس اور کتنی اچھی سائنس ہے۔ تو پہلا میرا سلائیڈ ہے کہ زمین پہ موسم کیوں بدلتے ہیں۔ تو دیکھیں پروفٹ کیا کہتا ہے، پہلے تو یہ دیکھیں کہ سائنس کیا کہتی ہے۔ ماڈرن سائنس یہ کہتی ہے کہ زمین کا جو ایکسس ہے ود ریسپیکٹ ٹو سن وہ 23.5 ہے ڈگری شاید ٹلٹڈ ہے، جیسے یہ دکھایا ہوا ہے نا۔ تو اس کی وجہ سے ہوتا کیا کہ زمین کا ایک حصہ جو ہے سورج کے سامنے رہتا ہے اور دوسرا حصہ جو ہے وہ زمین سے پرے رہتا ہے، اس طرف ٹلٹڈ رہتا ہے۔ تو جو حصہ سامنے ہوتا ہے، جیسے یہ حصہ اور یہ حصہ سامنے ہے، تو یہاں گرمی رہتی ہے 6 مہینے، اور جب دوسرا حصہ ٹلٹ کر کے سامنے آتا ہے تو پھر وہاں سے گرمی آ جاتی ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ زمین کا ٹلٹ سورج کی طرف جب ہوتا ہے تو گرمی آتی ہے، زمین کا ٹلٹ جب سورج سے پرے ہو جاتا ہے اس حصے کا جو زمین سے پرے ہے سورج سے، وہاں سردیاں ہوتی ہیں۔ اب اس سائنٹیفک فیکٹ کو قرآن کیا کہہ رہا ہے ذرا دیکھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب گرمی تیز ہو جائے تو نماز کو ٹھنڈے وقت میں پڑھا کرو، کیونکہ گرمی کی تیزی دوزخ کی آگ کی بھاپ کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اب یہ انٹرسٹنگ ہے، سننے والا ہے۔ دوزخ نے اپنے رب سے شکایت کی کہ اے میرے رب، آگ کی شدت کی وجہ سے میرے بعض حصے نے بعض حصے کو کھا لیا ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے اسے 2 سانس لینے کی اجازت دی۔ یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، اللہ نے
दोज़ख को 2 सांस लेने की इजाज़त दी। एक सांस जाड़े यानी सर्दी के मौसम में और एक सांस गर्मी में। अब क्या फरमाते हैं प्रॉफिट जो है इस्लाम के, जो कहते हैं कि उन्होंने बड़ी साइंस दुनिया को दी है। वो कहते हैं कि अब इंतहाई सख्त गर्मी और सख्त सर्दी जो तुम महसूस करते हो वो इसी से पैदा होती है। तो समीर साहब, इस्लामिक साइंस ये बताती है कि जमीन पे जो गर्मी और सर्दी के मौसम होते हैं, दोज़ख जब बाहर सांस लेती है तो जमीन पे गर्मी हो जाती है, दोज़ख जब अंदर सांस लेती है तो जमीन पर सर्दी हो जाती है। जबकि साइंस ये कहती है कि जमीन के टिल्ट की वजह से जो हिस्सा सूरज के सामने होता है उस हिस्से में गर्मी रहती है और जो हिस्सा जमीन सूरज से परे होता है वहां सर्दी रहती है। एक चीज इसमें आपकी राय लेने से पहले इस साइंस पे, इस्लामिक साइंस पे आपसे कोई कमेंट लेने से पहले एक चीज मैं और दिखाना चाह रहा था। जी प्लीज गो अहेड। ये एक है, इनका नाम है अहमद मुराद साहब। ये हमारे जो है अवैस इकबाल साहब, उनके पॉडकास्ट में कम से कम 2 दफा आ चुके हैं, शायद 2 से ज्यादा दफा है, 2 दफा तो मैंने देखा है इनको। और ये आके ना, ये बड़े साइंस कहते हैं मैं बड़ा साइंसदान हूँ, और आके कुरान से साइंस निकालते रहते हैं अवैस इकबाल साहब के प्रोग्राम में। तो इनसे भी मेरा भी एक पॉडकास्ट हुआ, तो जब मैंने इनके सामने यही हदीस रखी, यही हदीस कि गर्मी और सर्दी जो जमीन पर होती है वो इस वजह से होती है, तो इन्होंने जो जवाब दिया वो देखें, सुनने वाला है। वो कहाँ से चलेगा ये वीडियो? 1 मिनट, ये वीडियो भी तो मैंने रखी थी, तो वो कहाँ गई? 1 सेकंड, वो आगे पीछे हो गई सर, 1 सेकंड। जी आप आराम से निकाल लें। हाँ, मैं देखता हूँ, वो कहीं आगे पीछे हो गई है। जी चले, मैं उसको आपको YouTube से दिखा देता हूँ, 1 मिनट ठहर जाए। सॉरी, वो इनकी वीडियो बड़ी प्यारी वीडियो थी, वो ना आज जल्दी में मैंने बनाया तो वो वीडियो इनकी रह ही गई।